السلام علیکم، میں محمد رضوان اور میری طرف سے کراچی کی پوری عوام کو ریکویسٹ ہے کہ آئیں اپنی ٹیم کو سپورٹ کریں، آپ لوگوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے۔ آپ آئیں گے انشاءاللہ گراؤنڈ سجا ہوگا، آپ لوگوں کی آواز ہوگی، ہم اچھا کھیلیں گے اور انشاءاللہ فائنل کے لیے کوالیفائی کریں گے۔